اللهم صل على محمد وآل محمد. لطرف داتا نام مترتم ابتدا. لطرف داتا نام مترتم ابتدا. ناقص زبان سے لیتا ہوں پھر نام مصطفیٰ. ناقص زبان سے لیتا ہوں پھر نام مصطفیٰ. یا علی یا فاطمہ یا حسن مرتبہ یا شاہ کربلا مولا بدر تو آ مولا بدر تو آ. تحسین بلال دے میری ٹوٹی زبان تو. تحسین بلال دے میری ٹوٹی زبان تو. زندہ علی سلاست سارے زبان. سلوات پڑھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. مجاز دل شاہ دل پہ دے تھو. مجاز دل شاہ دل پہ دے تھو. مطعم خوشبو سبا سے پوچھو. مطعم خوشبو سبا سے پوچھو. علی تا رتبہ ڈھٹانے والو علی تا رتبہ خدا. علی تا رتبہ ڈھٹانے والو علی تا رتبہ خدا سے پوچھو. اور لحد میں صبر میں صبر میں لحد میں منتر نتیر پہنچے تھے چوش تو یہ تیر تر ڈال ڈھونڈا. لحد میں منتر نتیر پوچھے تھے چوش تو یہ تحت ٹال ڈوڈا. تو یہ تحت ٹال ڈوڈا. سوال مشکل ہے فرشتو جواب مشکل تشاد. شدید بھائی جب مومن تہے جانا سوتے جاتے اٹھتے بیٹھتے علی کا ورد کرنے والا شیعہ یہ تہے جانا. سوال مشکل ہے فرشتو جواب مشکل تشاہ سے پوچھو. تو فرشتے کہیں گے ہم ساری باتیں مولا سے پوچھیں تو تم تسلی ہے. تم بھی جو سساب دو وہ سزا مولائی سینا تان کرتے ہے جا ہم اصابی نتابی بس خبر ہے اتنی ہم اصابی نتابی بس خبر ہے اتنی. اپنے محمد تیری حد ولی آتے ہیں. عباس آبی لطابی بس خبر ہے اتنی. اپنے محمد تیری اپنے محمد تیری حد ولی آتے ہیں. زندگی بارتے اس لیے پہنچے یہاں تب میں ہم نے سنا ذاتِ علی پڑھنا چاہتا ہوں. نعت کی شکل میں صلوات پڑھیں. اللہم صل علی محمد و آل محمد. آوات جوش پہ لفظوں تو ہم بٹھاتے ہیں. آوات جوش پہ لفظوں تو ہم بٹھاتے ہیں. آوات جوش پہ لفظوں تو ہم بٹھاتے ہیں. پھر یہ اٹھتے ہوئے یسر پہ چلے جاتے ہیں. پھر یہ اٹھتے ہوئے یسر پہ چلے جاتے ہیں. جنہیں اردس پہ رجائتے ہوئے ماسا اپنا. جنہیں اردس پہ رکھوی صاحب جنہیں اردس پہ رجائتے ہوئے ماسا اپنا چمتا روز کی جالی تو پلے جاتے ہیں. بے جان ہوتے ہیں. یہ لفظ ہوتے ہیں ان کے شولڈر نہیں ہوتے ان کے ہاتھ نہیں ہوتے. یہ تو تحفہ لا نہیں سکتے. تو
میں بتاتا ہوں ارشاد بھائی کی طرف سے بھائی یہ کیا چیز لاتے ہیں ہمارے اور تو چلانے کی تاتو تو نہیں ہے ان میں اور تو چلانے کی تاتو تو نہیں ہے ان میں ایک بار پھر پڑھوں گا اور تو چلانے کی تاتو تو نہیں ہے ان میں بس یہ خوشبو میں آزادی اٹھا رہا اور آخری شعر تم سے ارشاد یہ الفاظ ہی بہتر نکلے تم سے ارشاد یہ الفاظ ہی بہتر نکلے تم سے ارشاد تم سے ارشاد یہ الفاظ ہی بہتر نکلے جب بھی چاہتے ہیں مدینے میں